أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم این ٹی ایس پاکستان کے چینل پہ خوش آمدید. ہمارا چینل آپ کو مختلف تعلیمی معلومات پہ مبنی ویڈیوز پیش کرتا ہے. آپ ان سیمپل پیپرز اور اس طرح کی ویڈیوز سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس سیمپل میں فاسٹ نیشنل یونیورسٹی جو کہ لاہور، اسلام آباد، کراچی اور پشاور میں واقع ہے، اس کے سیمپل کا ایک سیکشن، انگلش کا سیکشن دیکھ رہے ہیں، جس کے اندر مختلف ٹائپ کے کوسچن جو ہیں ان کے سیمپل آپ کے لیے اویلیبل ہیں. انگلش کے سیکشن میں سب سے پہلی ٹائپ جو کوسچنز کی آپ کے سامنے آئے گی، اس میں آپ نے خالی جگہ کو مکمل کرنا ہے. جملے کے اندر دو جگہیں خالی ہوں گی، آپ نے دیکھنا ہے کہ دیے ہوئے پانچ آپشنز والے جوڑوں میں سے کون سا جوڑا جو ہے وہ مناسب ہے. اس وقت پہلا سوال آپ کے سامنے ہے، جملہ توجہ سے پڑھ کے اندازہ لگائیں کہ دونوں خالی جگہوں کے لیے چوائسز میں سے کون سا جوڑا موضوع رہے گا. فاسٹ کی آفیشیل ویب سائٹ nu.edu.pk ہے. اب دوسرا سوال آپ کے سامنے آ رہا ہے، اس میں بھی آپ نے دو خالی جگہوں کے بارے میں اندازہ لگانا ہے کہ یہاں کون سا الفاظ کا جوڑا جو ہے وہ موضوع رہے گا. معلومات کے لیے آپ education.edu.pk پہ بھی جا سکتے ہیں. اگلے سوال کی ہدایات پڑھ لیجئے. الفاظ کا ایک جوڑا دیا ہے جن کے درمیان ریلیشن شپ کو آپ نے اسٹڈی کرنا ہے، اور پھر آپشنز میں سے دیکھنا ہے کہ کون سے جوڑے یا پیر آف ورڈ میں اسی طرح کا ریلیشن شپ ہے. سوال کو غور سے پڑھ کے پھر فیصلہ کرنا ہے. اب چوتھا سوال آپ کے سامنے ہے، اس میں لنک اور چین کا ایک پیر دیا ہے، آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ دونوں میں ریلیشن کیا ہے اور کون سی آپشن اسی ریلیشن پہ مشتمل ہے. پانچواں سوال آپ کے سامنے، اس میں بھی جوڑا موجود ہے، انہیں انالوجی کوسچنز کہتے ہیں. چھٹا سوال انالوجی کوسچن، میسن اور ٹراول کے درمیان ریلیشن شپ آپ نے جانچنا ہے. اگلے سوال کے لیے ہدایات، دو خالی جگہ ہیں اور دیکھنا ہے کہ کون سے دو الفاظ اس میں سے غائب ہیں، آپشن میں سے چوز کرنا ہے جس کے ذریعے جملہ صحیح بامانی طور پہ مکمل ہو جائے. جملے کو غور سے پڑھ کے پھر یہ فیصلہ کرنا ہے. باری باری آپشنز کو آپ خالی جگہ پہ رکھ کے جملے کو پڑھ کے بھی اندازہ کر سکتے ہیں کہ کون سی آپشن جو ہے وہ زیادہ موضوع ہے. اگلے سوال کے لیے ہدایات، دیے ہوئے لفظ کہ اپوزٹ میننگ والا لفظ انٹونم معلوم کرنا ہے، متضاد لفظ معلوم کرنا ہے. تو اسٹرانج لکھا ہے اور اسٹرانج کا اپوزٹ آپ نے دیکھنا ہے کہ پانچ آپشن میں سے کون سا ایسا لفظ ہے جس کے میننگ اس کے اپوزٹ ہیں. یہ میری تصویر اب آپ کے سامنے ہے. نواں سوال، آپ info@education.edu.pk پہ ای میل بھیج کے بھی مختلف معلومات حاصل کر سکتے ہیں. دسواں سوال آپ کے سامنے ہے، اس لفظ کے متضاد آپ نے دیکھنے ہیں، آپشن میں سے کون سا لفظ اس کے متضاد پہ ہے، اور یہ تصویر ہے فاسٹ کے کنووکیشن کی.
ग्रैंडाइज का अपोजिट आपने ढूंढना है, इनमें से कौन सा है? बारवा सवाल, सिनोनिम ऑफ द वर्ड ढूंढना है, यानी लफज पेट दिया है तो इसका हम मानी लफज कौन सा है वो मुंतब करना है। इसी तरह 13वें सवाल में एनिमोसिटी, इसका सिमिलर मीनिंग वाला ऑप्शन देखना है। फिल इन द ब्लैंक्स है और ये पिछले वाले सवालों से मुख्तलिफ है, इसमें आपने प्रेपोजिशन कौन सी मौजू है उस बेस पे फैसला करना है। तो मुख्तलिफ वर्ब के साथ कौन सी प्रेपोजिशन होती है उसका इलम होना आपको ज़रूरी है। तो ग्रामर की बुक्स में प्रेपोजिशन का यूज़ दिया होता है, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं या किसी माहिर उस्ताद से रहनुमाई ले सकते हैं। इन सारे सवालों के जवाब देखने के लिए आप education.edu.pk पर विज़िट कर सकते हैं या info@education.edu.pk पर ईमेल कर सकते हैं। मज़ीद नोट्स और सैम्पल पेपर भी दस्तियाब हैं। आपका इस वीडियो को देखने के लिए, तशरीफ़ रखने के लिए हम शुक्रगुज़ार हैं, बहुत शुक्रिया। हमारे इस चैनल को आप अगर सब्सक्राइब कर लें तो नई वीडियोस के बारे में आपको मालूमात मिलती रहेंगी। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।